السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو کڈ زون. آج ہمارے پاس ہے بہت ہی زبردست ماڈل مرسیڈیز ایف ٹی 998 ماڈل نمبر ہے. آپ چیک کر سکتے ہیں اسٹارٹنگ سونا اس کا جی اسٹارٹ ہے. پہلے ڈور اوپن اسٹارٹنگ سونا اس کے بعد یہ لائٹ ٹھیک کر لیں. پانی بہت ہی پیاری لگ رہی ہے. اس میں بیلٹ ہے, سیٹ بیلٹ ہے, ریموٹ کنٹرول کے ساتھ ہے, سکس لیٹر ہے, 12 وولٹ کا چارجر ہے, ڈبل بیٹری اور 3 موٹر کے ساتھ ہے. اس کے بعد یہاں پہ آپ کو ملے گا یو ایس بی آف سسٹم, میوزک سسٹم ہے, باقی سونگ سسٹم ہے. اس میں یہ دیکھیں by accident and cry for help. It's not perfect. It's not.